अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, फातेह बैतुल मक़दस सीरीज़ की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने किस तरह तमाम मुसलमान हुक्मरानों को इकट्ठा करके एक मेज़ पर बिठाकर अमन मुआहिदा किया और फिर किस मुसलमान हुक्मरान ने सबसे पहले ये मुआहिदा तोड़ा और सलीबियों से जा मिला। सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को फ़लस्तीन हमले में कई किले फतह करने के बावजूद पीछे क्यों हटना पड़ा और फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यह नाकामी बैतुल मक़दस की फतह में कैसे बदली, इस सब की तफसील आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, सलाहुद्दीन अय्यूबी जानते थे कि वो अपने अजीम मकसद में उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकते जब तक तमाम मुसलमान हुक्मरान एक दूसरे के खिलाफ तलवार उठाने के बजाय एक मेज़ पर इकट्ठे होकर एक जान ना हो जाएं। मुसलमानों की ताकत को वुसअत देने के लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने खित्ते के तमाम मुसलमान हुक्मरानों की एक कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की और सबको अमन मुआहिदे पर राज़ी किया कि आज के बाद कोई भी मुसलमान दूसरे मुसलमान के इलाके पर हमला नहीं करेगा, बल्कि सलीबियों के खिलाफ जंग में तमाम हुक्मरान सलाहुद्दीन का साथ देंगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को अब यकीन हो चला था कि मुसलमानों की तरफ से अब उनको कोई खतरा नहीं, लेकिन इस अजीम मकसद की कामयाबी फूलों की सेज नहीं थी। जल्द ही सलाहुद्दीन के साथ किए गए अमन मुआहिदे में अक्सर हुक्मरान पीछे हटने लगे, जिनमें सबसे ज़्यादा सलाहुद्दीन को जिस हुक्मरान ने परेशान किया वो था मोसल का हुक्मरान। सलाहुद्दीन ने अपनी फ़ौज के साथ मोसल की तरफ चढ़ाई कर दी और मोसल का मुहासरा कर लिया। कई दिन के मुहासरे के बाद मोसल के हुक्मरान ने एक बार फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ अमन मुआहिदा कर लिया और सलाहुद्दीन ने एक बार धोखा खाने के बावजूद उसके साथ अमन मुआहिदा कर लिया, जिससे ये बात साबित होती है कि सलाहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह फितरी तौर पर एक अमन पसंद शख्सियत के हामिल थे जिनको जंग पसंद ना थी। दूसरी तरफ सलीबी अपनी ताकत की हवस में सलाहुद्दीन अय्यूबी को छोटे छोटे हमलों की सूरत में जंग पर उकसा रहे थे। लिहाजा 1177 में सलाहुद्दीन ने अपनी फौज को मुनज़्ज़म किया और फ़लस्तीन पर हमला आवर हो गए। हमला इतना जोरावर था कि उन्होंने कुछ ही दिनों में फ़लस्तीन के कई इलाकों और किलों को फतह कर लिया और आगे बढ़ते गए। लेकिन एक परेशानी ये थी कि फतूहात को बरकरार रखने के लिए उनको अपनी फ़ौज के कुछ हिस्से को वहाँ छोड़ना पड़ा ताकि उन पर दोबारा कब्ज़ा ना हो जाए। लिहाजा जैसे जैसे सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़ते गए उनकी फ़ौज कम होती चली गई और फिर जब फ़लस्तीन के शहर रमाला पहुँचे तो वहाँ सलीबियों से टकराने के लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी की फ़ौज आधी से भी कम रह गई थी। सलीबियों को इस बात का अच्छे से इदराक था और इसीलिए उन्होंने पूरी ताकत के साथ सलाहुद्दीन पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को अपनी फ़ौज के साथ पीछे हटना पड़ा और ये सलाहुद्दीन की फ़ौजी ज़िंदगी की सबसे पहली शिकस्त थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी एक बहुत ज़हीन, काबिल और दूर अंदेश हुक्मरान थे। उन्होंने अपनी इस नाकामी को अपने लिए एक सबक के तौर पर लिया और हिम्मत न हारी और अपनी शिकस्त की वजूहात पर काबू पाने के लिए इक़दामात करने में लग गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपनी नाकामी को कामयाबी में बदलने के मौके की तलाश में थे और अपनी फ़ौज को उसके लिए तैयार कर रहे थे और फिर अल्लाह ताला ने ये मौका सलाहुद्दीन को अता फरमा दिया। सलीबी रमल्ला में हज़रत सलाहुद्दीन अय्यूबी को शिकस्त देकर सलाहुद्दीन को कमज़ोर समझ लेने की गलती कर बैठे। उनका ख्याल था कि सलाहुद्दीन उनसे शिकस्त खा चुका है और पीछे हट गया है और इस वक्त कमज़ोर है और उनका मुकाबला नहीं कर पाएगा। इसीलिए सलीबियों ने इसी गलत फहमी में दमिश्क पर हमला कर दिया।
لیکن اصلیت یہ تھی کہ صلاح الدین دمشق میں دوبارہ اپنی پوری فوجی قوت کو اکٹھا کر کے صلیبیوں کا انتظار کر رہے تھے۔ بیت المقدس کے صلیبی حکمران بولڈون چہارم اور صلاح الدین ایوبی کی فوج کے درمیان 1179 کو ایک شدید جنگ لڑی گئی، جس میں صلاح الدین ایوبی نے بولڈون چہارم اور اس کی اتحادی فرینچ فوج کو بدترین شکست دی اور بولڈون چہارم کو جنگی قیدی بنا کر صلاح الدین کے سامنے پیش کیا گیا۔ بولڈون چہارم نے صلح کی درخواست کی اور صلاح الدین ایوبی اگر چاہتے تو اسی وقت سارے فلسطین بشمول بیت المقدس کو حاصل کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے بولڈون چہارم کی صلح کی درخواست قبول کر لی۔ دوستو، یہ وہ صلح تھی جو صلیبیوں اور مسلمانوں میں سب سے زیادہ عرصے تک قائم رہی، اور 1185 تک جب تک بولڈون چہارم زندہ رہا یہ صلح نامہ قائم رہا، لیکن کوڑ کی مرض میں مبتلا ہونے کی وجہ سے 38 سال کی عمر میں اس کی موت ہو گئی۔ بولڈون چہارم کے مرنے کے بعد بیت المقدس میں صلیبی حکومت بھی سازشوں کا شکار ہونے لگی۔ اس کے بعد دا گائے آف لوزائنن کی حکومت آئی جو مسلمانوں کا ایک بدترین دشمن تھا۔ فلسطین کے ایک علاقے کا سردار رینالڈ، جس کو بادشاہ لوزائنن کی پشت پناہی حاصل تھی، نے مسلمانوں پر حملے کرنا شروع کر دیے۔ یہ ایسا شیطان صفت انسان تھا کہ جس نے لوزائنن کی ایما پر مدینہ منورہ پر حملے کا خطرناک منصوبہ بھی بنایا، جس کو صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی فوج نے پسپا کر دیا۔ اس نے مصر اور شام کے درمیان سفر کرنے والے مسلمانوں کے تجارتی قافلوں کو لوٹنا شروع کر دیا اور صلیبی خدمت گزاری کا بہانہ بنا کر اپنی عوام کو یہ ظاہر کرتا کہ وہ تو جنگجو تھے جو صلیبیوں کے خلاف جنگ کی تیاری میں تھے۔ رینالڈ نے حاجیوں کے ایک قافلے پر بھی حملہ کر کے تمام حاجیوں کو قتل کر دیا، اور پھر ایک دن اس نے ایک ایسے قافلے پر حملہ کیا جس میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی بہن تھیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی بہن کسی طریقے سے اپنی جان بچا کر صلاح الدین ایوبی کے پاس پہنچنے میں کامیاب رہیں اور سلطان کو تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ صلاح الدین نے اپنے اتحادیوں کو خطوط لکھے کہ وہ تمام لشکر کے ساتھ ان کی مدد کو آئیں، کیونکہ اب صلیبیوں کے ساتھ فیصلہ کن خونی جنگ کا وقت آن پہنچا تھا۔ رینالڈ، جو کہ بیت المقدس کے صلیبی حکمران دا گائے آف لوزائنن کا بہت گہرا دوست بھی تھا، دونوں نے مل کر اپنی فوجیں صلاح الدین کے خلاف اکٹھا کر لیں اور صلاح الدین کی فوج کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ صلاح الدین ایوبی نے کمال جنگی بصیرت کا ثبوت دیتے ہوئے حطین کا علاقہ جنگ کے لیے چنا اور اپنی فوج کا پڑاؤ وہاں ڈالا۔ اس علاقے میں 2 یا 3 پانی کے چشمے موجود تھے جن پر اب صلاح الدین کا قبضہ تھا، اور باقی علاقہ چٹیل اور بنجر تھا جہاں پانی کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ صلیبی فوج کو اس مقام تک پہنچنے کے لیے 20 کلومیٹر سے بھی زیادہ کا سفر ایک ایسے علاقے سے گزر کر کرنا تھا جہاں کوئی پانی ملنے کی امید نہیں تھی۔ لوزائنن کے کچھ جرنیلوں نے اس کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ بغیر پانی کے آگے بڑھنا خطرناک ہے، لیکن لوزائنن نے ان کی بات نہ مانی، کیونکہ اس کو اپنے پاس صلیب اعظم ہونے کی وجہ سے یقین تھا کہ اس کو شکست نہیں ہوگی۔ صلیب اعظم ایک ایسا صلیب تھا جس میں ان کا ماننا تھا کہ اس میں کچھ باقیات اس صلیب کی موجود ہیں جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا، نعوذ باللہ۔ 20 کلومیٹر کا طویل سفر کرنے کے بعد لوزائنن اور رینالڈ کی فوج شدید پیاس سے دوچار تھی۔ رات کے وقت صلاح الدین کی فوج کے کچھ گوریلا کمانڈوز نے صلیبی فوج کے جانوروں کے خشک چارے کو بھی آگ لگا دی۔ اس آگ کو بجھانے کے لیے صلیبی فوج کے پاس پانی بھی موجود نہیں تھا۔ آگ کی تپش نے صلیبیوں کی پیاس کو اور بڑھا دیا اور پیاس کی شدت سے صلیبی فوج کا کوئی سپاہی سو نہ پایا، اور اگلے روز جب دونوں فوجیں آمنے سامنے آئیں تو صلیبی فوج مقابلے سے پہلے ہی نیند اور پیاس کی وجہ سے آدھی ہار چکی تھی۔
جبکہ صلاح الدین کی فوج جوش بھری اور توانا تھی، اور یہ سب کچھ صلاح الدین کی اعلیٰ جنگی بصیرت کی وجہ سے ممکن ہوا۔ اور پھر صلیبیوں کو اس جنگ میں ذلت آمیز شکست ہوئی اور رینالڈ اور دی گائے آف لوزائنن کو قیدی بنا کر صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ صلاح الدین نے ٹھنڈے مشروب کا پیالہ دی گائے آف لوزائنن کو پیش کیا۔ لوزائنن نے اس پیالے کو رینالڈ کو پکڑا دیا۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے لوزائنن سے کہا کہ یہ پانی میں نے رینالڈ کو نہیں بلکہ تمہیں دیا تھا، لہٰذا رینالڈ میری امان میں نہیں ہے، کیونکہ اس دور میں یہ روایت تھی کہ اگر کوئی کسی کو پانی پینے کو دے تو اس کی امان میں تصور ہوتا تھا۔ صلاح الدین نے رینالڈ کو اپنے ہاتھ سے قتل کرنے کی قسم کو پورا کرتے ہوئے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ رینالڈ کی یہ حالت دیکھ کر لوزائنن خوفزدہ ہو گیا تو صلاح الدین ایوبی نے اس کی پتلی حالت دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا کہ فکر مت کرو، بادشاہ بادشاہوں کو قتل نہیں کیا کرتے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے رحم دلی کا ثبوت دیتے ہوئے تمام صلیبی جنگی قیدیوں کو پانی پلانے کا حکم دیا، کیونکہ صلیبی فوج کے قیدی پیاس کی شدت سے بلبلا رہے تھے۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی منزل بیت المقدس شہر یروشلم تھا۔ دوستو، بیت المقدس کے صلیبی حکمران دی گائے آف لوزائنن کے قیدی بننے اور شکست خوردہ ہونے کے باوجود سلطان صلاح الدین ایوبی اگلے ایک ہفتے تک یروشلم میں داخل کیوں نہ ہو سکے، اور جب داخل ہوئے تو رحم دلی کا ثبوت دیتے ہوئے عیسائیوں کے دل کیسے جیتے۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی یروشلم آمد کی شان و شوکت کی لازوال داستان ہم بتائیں گے آپ کو فاتح بیت المقدس سیریز کی اگلی ویڈیو میں۔ اس کے لیے ہمارے چینل حقیقت جانوں کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا اور بیل کے نشان کو بھی دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔